محمد صلی علی کریم نا صلی علی محمد صلی علی یا رحمتنا اللہ صلی علی محمد صلی تلاوت قرآن پاک کی شہادت حاصل فرمائیں گے زینت القرآن حافظ زبیر احمد نقشبندی صاحب، تشریف لائیں اور تلاوت کلام الرحمن سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان اللہ۔ اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت۔ سبحان اللہ۔ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ۔ سبحان اللہ۔ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ۔ سبحان اللہ۔ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ۔ سبحان اللہ۔ صدق اللہ العظیم۔ ماشاءاللہ دوستان گرامی، آج کی عظیم و شان سالانہ محفل ذکر خدا سبحان اللہ و جشن میلاد سید کائنات سبحان اللہ، وجہ تخلیق کائنات سبحان اللہ، دانا سبل سبحان اللہ، مولا کل اللہ، شمس الدہا بدر الدجا سبحان اللہ، صدر الاولا سبحان اللہ، تاجدار شہاں سبحان اللہ، شافع امتا سبحان اللہ، حامی بے قسام حضور پر نور سبحان اللہ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم، جو کہ بفضان نظر حضور قدوۃ السالکین سراج العاشقین سبحان اللہ، سبحان اللہ، بحر عشق اللہ اللہ اللہ، عارف باللہ سبحان اللہ، قبلہ عالم سبحان اللہ، حضرت خواجہ صوفی محمد علی رحمت اللہ سبحان اللہ، بانی دربار عالیہ نقشبندیہ مجددیہ مہرویہ وادی عزیز شریف
با نگاہ شفقت حضور محبوب المشائخ حق کے محبوب ملت سبحان اللہ خواجہ خواجگان سبحان اللہ عظیم عالم مبلغ اسلام اللہ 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 اکسے جمال قیوم پنجم سبحان اللہ حضرت خواجہ محبوب الہی نسیم صاحب سجادہ نشین دربار عالیہ نقشبندیہ مجددیہ محروی آبادی عزیز شریف اللہ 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 با فیضان نظر قبلہ عالم اللہ پیر طریقت اللہ رہبر شریعت اللہ اللہ شہباز الہ مکانی سبحان اللہ فخر السادات سبحان اللہ خواجہ پیر سید محمد یعقوب علی شاہ اللہ اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ بانی دربار عالیہ نقشبندیہ مجددیہ عزیزیہ محبوب ابا شریف جنگ اور زیر سایہ اللہ صاحبزادہ والا شان سبحان اللہ پیر طریقت اللہ اللہ رہبر شریعت سبحان اللہ منظور نظر حضور محبوب المشائخ سبحان اللہ حضرت خواجہ صاحبزادہ پیر سید محمد محبوب علی شاہ سبحان اللہ دامت برکات العالیہ سجادہ نشین دربار عالیہ نقشبندیہ مجددیہ محبوب ابا شریف جنگ منعقد پذیر ہے دوستان گرامی آج کی بزم کا ایک عنوان پہلا سالانہ ختم پاک پیر طریقت سبحان رہبر شریعت قبلہ عالم سبحان اللہ خواجہ صوفی منظور احمد نقشبندی بانی دربار عالیہ نقشبندیہ مجددیہ گلشن یعقوب ابا شریف سبحان اللہ جس کی صدارت پیر طریقت رہبر شریعت سبحان اللہ منبع فیض و برکات اللہ اللہ منظور نظر مرشد کریم حضرت خواجہ علامہ صاحبزادہ منصور احمد نقشبندی مجددی دامت برکات العالیہ سجادہ نشین دربار عالیہ نقشبندیہ مجددیہ گلشن یعقوب ابا شریف سبحان اللہ آپ فرما رہے ہیں دوستان گرامی آپ زیارت فرما رہے ہیں اسٹیج پر ملک پاکستان کی عظیم علمی اور روحانی شخصیت خطیب اسلام مقرر نقطہ بیان اللہ حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ غلام ابوبکر چشتی صاحب سبحان اللہ دامت برکات ملالیہ آپ کی بھی جلوہ گری ہو چکی ہے دوستان ذی وقار محفل کا آغاز سلسلہ عالیہ نقشبندیہ مجددیہ محروی آبادی عزیز شریف اور دربار عالیہ محبوب ابا شریف گلشن یعقوب ابا شریف کے معمولات کے مطابق ہو چکا ہے سبحان اللہ دوستان ذی وقار اللہ آئیے اب تسکین جان زار کی باتیں کریں سبحان اللہ الحمدللہ اس بزم میں خادمین دربار عالیہ مہری شریف سبحان اللہ دربار عالیہ وادی عزیز شریف سبحان اللہ خادمین دربار عالیہ محبوب ابا شریف جلوہ گر ہیں سبحان اللہ سب کو خوش آمدید بھی کہتے ہیں اور آئیے اب تسکین جان زار کی باتیں کریں سبحان اللہ آئیے اب تسکین جان زار کی باتیں کریں اللہ ہجر کی شب سید ابرار کی باتیں کریں سبحان اللہ سب نے کی حور و غلماں کی گفتگو آئیے ہم سرکار کے لب و رخسار کی باتیں کریں سبحان اللہ وہ لب و رخسار ہے کیسے بقول اعلی حضرت عظیم البرکت کشتہ عشق مصطفیٰ امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ وہ کمال حسن حضور ہے سبحان اللہ کہ گمان نقص جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دعا نہیں کروں تیرے نام پہ یہ جاں فدا ایک جاں ہی کیا دو جہاں فدا نہیں دو جہاں سے بھی جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں وہی لامکاں کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے وہ نبی ہیں جس کے ہیں یہ مکان وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں بارگاہ سرور کون مکان صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش فرمائیں گے صوفی محمد ارشد نقشبندی صاحب تشریف لائیں اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کسپنا میں اپنی عقیدت و محبت کے پھول نچھاور فرمائیں درود پاک